چاہت کی بات کرے ہیرے جواہرات نا چاہت کی بات کرے کی بات کرے اے بلبل چمن میرے بھارت کی بات کرے قربانیوں کا ذکر ابھی نا تمام ہے قربانیوں کا ذکر ابھی نا تمام ہے اب جیسی شہادت کی بات کرے عبدالحمید جیسی شہادت کی بات کرے بھارت کی بات کرے اے بلبل چمن میرے بھارت کی بات کرے جس نے لکھی تھی خون سے تقدیر دیش کی جس نے لکھی تھی خون سے تقدیر دیش کی باپو کی اس عظیم عبارت کی بات کرے باپو کی اس عظیم عبارت کی بات کرے جی دوستوں اگر آپ نے ابھی تک ہمارا دعوتی اسلامی چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بلا کسی تاخیر کے پہنچتی رہے اور مزید ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں آپ کا ساتھی حافظ کلام کریم سیتامڑھی بہار معلم مدرسہ اسلامیہ خوش و علوم مظفر